तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर इंतहाई कड़ा, मुश्किल और अजाब की तरह का वक्त उतार दिया गया है। मियां असलम इकबाल साहब बड़े कमिटेड तहरीक इंसाफ के वर्कर हैं और एक सियासी वर्कर है। किसी जमात को तो एक तरफ रख दें, एक सियासी वर्कर के साथ इस तरह से होना, ये पाकिस्तानी सियासत का गला घूंटने के मुतरादिफ है। मियां असलम इकबाल साहब ने ट्वीट किया है, उस ट्वीट के कुछ अल्फाज मैं आपके सामने रखता हूं। वो कहते हैं कि मैं कुछ हकायक अवाम के सामने लाना चाहता हूं। 9 मई के बाद मेरे साथ और मेरे खानदान के साथ क्या हो रहा है, सुनिएगा। 7 मई को मेरी इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत लाहौर में जमानत कंफर्म हुई, तो मैं उसी दिन लाहौर से बाहर चला गया, क्योंकि 31 मई को मेरी बेटी का निकाह होना था। सोचा 11 मई को इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत इस्लामाबाद में भी मेरी तारीख है, लिहाजा उससे पहले निकाह से मुतालिक जो इंतजाम करने हैं वो कर लिए जाए। 9 मई के वाकयात इंतहाई अफसोसनाक है, जितनी मजम्मत की जाए कम है। उसकी तहकीकात होनी चाहिए, इमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों को करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। वो 9 मई के वाकये के ऊपर खुशी नहीं मना रहे, जश्न नहीं मना रहे, उसकी मजम्मत कर रहे हैं। आगे वो कहते हैं कि पुलिस ने हमारे घरों पर रेड करना शुरू कर दी। घर पर सिर्फ वालदा साहिबा, बेटी और बेटा मौजूद थे। चंद रोज कबल तकरीबन रात 3 बजे मेरे घर के दरवाजे तोड़कर 30-40 लोग दाखिल हुए और बदतमीजी शुरू कर दी और कहा वो कातिल किधर है, उसको नहीं छोड़ेंगे। जिसके घर में रियासत के गुमाश्ते दाखिल हों, तोड़फोड़ करें, वहशत और दहशत फैलाएं, असले के साथ लैस हो, आधी आधी रात को खिड़कियां दरवाजे तोड़ दें, हाहाकार मचाएं, गालिम गलोच करें, बच्चों के सामने उनके बाप को कातिल कहें, मां के सामने उसके बेटे को कातिल कहें, 85 साल एक बुजुर्ग खातून के सामने। जिस मेंटल ट्रॉमा से, खौफ से, दहशत से और नफ्सियाती कर्ब से वो लोग गुजरेंगे, इसका अंदाजा सिर्फ वही खानदान कर सकता है जो इस तकलीफ से गुजर रहा होगा। मेरे लिए कह देना, बता देना और आपके लिए सुन लेना बहुत आसान है, जिस पर बीतेगी तकलीफ वही बता सकता है। मेरी अहलिया नमाज तहज्जुद पढ़ रही थी, जबकि बेटी और बेटा अपने कमरे में थे। वालदा साहिबा की उम्र 85 साल है, ऑक्सीजन पर है। आगे वो कहते हैं जनाब मोहसिन नकवी, डॉक्टर उस्मान अनवर आईजी पंजाब, बिलाल सिद्दीक कमियाना और लियाकत मलिक, ये दोनों पुलिस ऑफिसर्स हैं लाहौर में। पता है आपके मुहाफिजों ने क्या किया? घर पे मौजूद जहेज का कीमती सामान और 7 लाख रुपए नकद और डीवीआर लेकर चले गए, क्योंकि बेटी का निकाह था तो जहेज का सामान पड़ा था। मेरी वालदा साहिबा चीखती रही कि ऐसा ना करो। मुहाफिज ने मां का एहतराम भी ना किया, खूब बदतमीजी की। मैं आपसे यही उम्मीद कर सकता था कि आप लोग अखलाकियात से इतने नीचे गिर जाओगे, शर्म आनी चाहिए थी। वो एक शायर ने कहा था कि बरकतें खुदा की हैं, सूरतें बुजुर्गों की, इन सफेद बालों से सारा घर चमकता है। यार, घर के बुजुर्गों के साथ आप ये कर रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं ऐसे निजाम और मुहाफिजों पर लानत भेजता हूं। आप समझ रहे होंगे कि यह सदा ऐसे ही चलना है। बेशक हर रात के बाद सुबह, हर मुश्किल के बाद आसानी और हर आजमाइश के बाद उसका सिला मिलता है। अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। बेटी का निकाह मनसूख कर दिया, क्योंकि सामान तो मेरे पंजाब के मुहाफिज ही लूट कर ले गए। कोई नहीं, अल्लाह तो है। तारीख कैंसिल करवाने की शादी हॉल से तस्दीक कर लें। फ्लैटिस लाहौर का मारूफ होटल है, वहां ये बेटी के निकाह की तकरीब कर रहे थे, तो जाहिर बात है वहां बुकिंग करवाई हुई थी। अब निकाह की तारीख कैंसिल हो गई है, निकाह मनसूख हो गया, यानी मुलतवी हो गया है, तो अब वहां होटल की बुकिंग भी कैंसिल हो गई है, जिसका वो कह रहे हैं कि तस्दीक कर लें। लूट मार के लिए घरों में दाखिल होते हैं, चादर दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं और खुश होते हैं। मेरी बड़ी बहनों के घरों में दो दफा रेड किया जा चुका है और तोड़ फोड़ के साथ जो हाथ लगा मेरे मुहाफिज साथ ले गए। जनाब मोहसिन नकवी, डॉक्टर उस्मान अनवर, बिलाल सिद्दीक कमियाना और लियाकत मलिक, बहनें, बेटियां और माएं तो सांझी होती हैं। आप सबकी असलियत तो मेरे से ज्यादा कोई नहीं जानता। कहने को आपके खिलाफ बहुत कुछ है। वजादारी बड़ी चीज होती है, जो मेरे बड़ों ने मुझे सिखाई है। मेरी भतीजी के ससुराल पे रेड की, घर के दरवाजे तोड़कर दाखिल हुए, बदतमीजी की और जो हाथ लगा मुहाफिज लूट कर ले गए। न किसी की बहन छोड़ी जा रही है, न बेटी, न मां, न भाई, न दूर पार के रिश्तेदार। जिसको पकड़ना है उसको पकड़े।
ٹھیک ہے، آپ کی نظر میں اگر اس شخص نے کوئی جرم کیا تو پکڑ لیں آپ اس کو پکڑنے کے لیے آپ کسی اور کے انسانی حقوق کو کیسے سلب کر سکتے ہیں؟ وہ تو جرم ہے۔ اگر میاں اسلم اقبال صاحب نے کوئی جرم کیا ہے تو جرم یہ بھی ہے جو آپ کر رہے ہیں، جو ریاست کر رہی ہے۔ اگر میرا بھائی کوئی جرم کرے وہ مجرم ہوگا نا قانون کی نظر میں تو مجرم نہیں ہو سکتا۔ آپ میرے ساتھ اگر آ کے دہشت گردوں کی طرح بیہیو کریں گے تو جرم آپ بھی کر رہے ہیں۔ یہ ریاست کسی اور مجرم کا محاسبہ کیا کرے گی جو ریاست خود مجرم بن چکی ہوئی، جو خود جرم کر رہی ہے، اور اس جرم پر کوئی سوال کرنے والا نہیں، کوئی تنقید کرنے والا نہیں۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ میری بڑی بھتیجی کا سسرال باغبان پورہ سے کل رات اس کے گھر ریڈ کی گئی، جن کا دور دور تک میری سیاست سے کوئی تعلق نہیں۔ اب ان کی بڑی بھتیجی یعنی ان کے بھائی کی بیٹی کے سسرال میں ریڈ کیا، اس کے دیور کو مارتے ہوئے ساتھ لے گئے، ناک کی ہڈی توڑ دی اور سی آئی اے میں بند کر دیا۔ بڑے بھائی میاں صاحب کے میاں جاوید اقبال کے گھر ریڈ کی اور بھابھی جو کہ ہارٹ پیشنٹ ہے ان کو اور میری بھتیجی جو کہ ڈاکٹر ہے ہراساں کیا اور کہا قاتل کدھر ہے۔ ڈی وی آر اور قیمتی سامان جو ہاتھ لگا ساتھ لے گئے۔ ڈی وی آر جس سے ریکارڈنگ ہوتی ہے، یہ جو سی سی ٹی وی کیمراز کی ریکارڈنگ وہاں محفوظ ہوتی ہے۔ میرے پنجاب کے محافظ اب ناکوں سے پیسہ اکٹھا نہیں کرتے بلکہ گھروں میں بدماشی اور ڈاکہ زنی کرتے ہیں۔ میرے بڑے بھائی جو علامہ اقبال ٹاؤن میں رہتے ہیں ان کے گھر ریڈ کی، ان کی بہوؤں کے ساتھ بدتمیزی کی، ان کی بیوی نے بھی ابھی دل کا آپریشن کروایا ہے، ان کے ساتھ بدتمیزی، توڑ پھوڑ اور جو لے کر جانا تھا لے گئے۔ ہر کسی کے گھر 2 سے 3 دفعہ ریڈ کر چکے ہیں۔ ہر دفعہ میرے پنجاب کے محافظ بھوکے کتے کی طرح آتے ہیں اور کوئی نہ کوئی ہڈی ساتھ لے جاتے ہیں۔ میرے بھائی اکرم اقبال کے گھر ریڈ کیا، ان کے بیٹے حمزہ اور اکرم بھائی کو پولیس ساتھ لے گئی۔ اکرم بھائی کا ایک بیٹا معذور ہے جس کی عمر 25 سال ہے اور وہ باتھ روم تک خود نہیں جا سکتا، نہ کھانا خود کھا سکتا ہے، باپ ہی اس کے سارے معاملات کرتا ہے۔ آج ان کو بغیر کسی ایف آئی آر اور جرم کے لے کر گئے ہوئے 8 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں۔ باپ اور بیٹا حمزہ سی آئی اے کے پاس ہے۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد میرے جسم میں تو جھرجھری پیدا ہو رہی ہے۔ آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ لوگوں کے اوپر کیا کچھ ہو رہا ہے؟ افضل اقبال بھائی اور امجد اقبال بھائی کے گھروں پر ریڈ، ڈی وی آر اور قیمتی اشیاء چوری کر کے میرے بھوکے محافظ ان کے گھروں سے بھی لے گئے۔ یہاں تک کہ میرے رشتہ دار جوہر ٹاؤن رہتے ہیں، وہاں پر ریڈ کی، ان کا بیٹا راہیل انگلینڈ سے اپنی نوزائیدہ بچی دیکھنے آیا تھا، اس کو ساتھ لے گئے۔ تھانے اچرا میں اس کو بجلی کا کرنٹ لگاتے رہے کہ بتاؤ میاں اسلم اقبال کدھر ہے۔ انہوں نے بیٹے کو چھوڑا، اسی دن انگلینڈ واپس بھیج دیا۔ انہوں نے بیٹے کو چھڑوایا، اسی دن انگلینڈ واپس بھیج دیا اور وہاں اپنے بازو کا علاج کروا رہا ہے۔ میرے ڈیرے پر ریڈ بار بار کی اور وہاں سے ڈی وی آر لے کر چلے گئے۔ کام کرنے والے لڑکے کیسر کو پکڑ لیا، عدالت سے اس کی بازیابی کروائی گئی۔ کل رات پھر ریڈ کی اور دوسرے ملازم مرتضیٰ کو لے کر چلے گئے اور ستم ظریفی کے مار مار کر برا حال کر دیتے ہیں۔ آج میرے سب سے بڑے بھائی میاں جاوید اقبال کو سی آئی اے ڈیفنس لے کر چلے گئے۔ ان کا اس سارے معاملے سے کیا تعلق ہے؟ لیکن میرے پنجاب کے محافظ چیف سیکرٹری سے لے کر آئی جی اور آئی جی سے لے کر نیچے تک کے عہدوں پر مزے لے رہے ہیں اور چھوٹے محافظ لوٹ مار کر رہے ہیں۔ آخری بات، میرے کوئی 9 مئی کے حوالے سے کوئی آڈیو کال، ویڈیو کلپ یا کلپ، کوئی میسج کچھ ہے تو سامنے لاؤ، جیو فینسنگ کر لیں، سی ڈی آر کچھ تو سامنے لاؤ۔ یہ تو ایک سیاسی آدمی کے گھر پر ریڈوں کی بات ہو رہی ہے۔ کتنے ہزاروں بے گناہوں کے گھروں پر ریڈ اور لوٹ مار کی کہانیاں سب کے سامنے آئیں گی۔ پھر چیف سیکرٹری، آئی جی، چیف آفیسر، ایس ایس پی، سی سی پی او، سی آئی اے سب جواب دے ہوں گے۔ سوچا تھا وزاداری میں خاموش رہوں، لیکن یہ ظلم تو بڑھتا جا رہا ہے۔ سوچا عوام کو تو بتا دوں اور ان افسران کو بھی، تاکہ یہ نہ کہیں کہ ہمیں پتہ نہیں تھا۔ 25 مئی کو سی سی پی او نے یہی کہا تھا کہ میاں صاحب مجھے پتہ نہیں تھا۔ 25 مئی 2022 جب پولیس نے عمران خان کے لانگ مارچ کو روکنے سے لانگ مارچ سے 2 دن پہلے لوگوں کے گھروں پر ریڈ کر کے لوگوں کو گرفتار کرنا شروع کر دیا تھا۔ یہ اس 25 مئی کی بات ہو رہی ہے۔ 25 مئی کو سی سی پی او نے یہی کہا تھا کہ میاں صاحب مجھے پتہ نہیں تھا، اور 10 بار اس نے دوست بھیج کر معافی مانگی تھی، اور ایک شادی پر ہاتھ جوڑ کر بھی معافی مانگی کہ آپ کے گھر پولیس میں نے نہیں بھیجی تھی۔ اگر یہ اس بات سے انکاری ہوا، یعنی سی سی پی او
تو دوستوں کے نام بھی بتا دوں گا جن کے ریفرنس سے مجھ سے معافی مانگی تھی۔ آخری بات، اگر میرے خاندان کے کسی فرد کو کچھ ہوا تو ایف آئی آر چیف منسٹر، چیف سیکرٹری اور متعلقہ جو تھانوں سے آئے لوگ ان کے ایس پی اور ایس ایچ او پر کٹے گی انشاءاللہ۔ یہ ہے ہمارا پاکستان، جانتے ہیں نا ہمارا پاکستان۔ اللہ حافظ۔ Hello everyone, hope you all are well with your family and friends. Before proceeding to the video, you have a request. Subscribe my channel Pakistan News, like and share to your friends and links. Thanks for supporting.